याद आती रही रात भर। मुझसे हुए हम कला चुपके रात बिया गुल निगाहों की जुबान पवन जाती है पवन किसी की याद में होता है। कहा किसने मकान बूढ़े नहीं होते, कभी तुम भी समुंदर पार जाने पर अगर मजबूर हो जाओ तो देखोगे कि जब धरती पिघलते टिमटिमाते आखिरी अय्याम में तुमको भुलाएगी और एक रेशम की डोरी से बंधे तुम लौट आओगे तो वो चांदी सा उजला घर जिसे रोता हुआ तुम छोड़कर परदेश की जानिब सिधारे थे, खमीदा भारी जुस्सा अपने सूजे पाँव पर रखे, पुरानी कितने खम खाती लरसती चिरचिराती सीढ़ियाँ उतरेगा और दहलीज पर रुककर तुम्हें सीने से चिमटा कर कहेगा, यार इतनी देर क्यों कर दी। मैं 1922 में इसी हवेली में पैदा हुआ था और 1925 में मैंने प्राइमरी स्कूल में तालीम के लिए दाखिला लिया। इससे पहले का जो अरसा है वो एक तारीख बर-ए-आज़म है जिसे मैंने देखा नहीं लेकिन उसके बारे में सुना है। 1910 में जब ये इलाका आबाद हुआ, नहरें आईं, तो मेरे दादा जान, उनका नाम वज़ीर ख़ान था, मैं उनका हमनाम हूँ, तो वो यहाँ आए तो उन्हीं के नाम पर ये गांव छोटा सा आबाद किया गया और इसका नाम वज़ीर कोट रखा गया। वो 1 साल यहाँ ज़िंदा रहे। उनकी वफ़ात के बाद मेरे वालिद ने ये सारा कारोबार ले लिया। इससे पहले वो लाहौर में रहते थे और लाहौर में रहने से पहले पेशावर से आए थे और पेशावर में आने से पहले अफ़गानिस्तान और इससे पहले ईरान से आए थे। वो हमारी फैमिली में 2 सिलसिले थे, एक तो पठानों का सिलसिला था और एक अज़रबाइशों का सिलसिला था, तो घोड़ों का कारोबार था उनका। फिर ये घोड़े पाली के सिलसिले में ये इलाका जो है वो तकसीम होना शुरू हुआ, तो वो घोड़े पाली के सिलसिले में यहाँ पर आ गए। मेरे वालिद सख्त मिजाज भी थे और बहुत हलीम तबा भी थे। जब कामकाज का मसला होता था यहाँ की गवर्नेंस का, तो उसमें तो वो खासी सख्त मिजाज थे, लेकिन चूँकि वो स्कॉलर भी थे ख़ास तौर पर तसव्वुफ़ के, और फ़ारसी के हज़ारों अशार उन्हें ज़ुबानी याद थे और अरबी संस्कृत और अंग्रेज़ी में भी वो पढ़ी हुई थी ज़ुबानें उन्होंने, और काफ़ी उनका लिटरेचर भी उन्होंने मुताला किया हुआ था। इसलिए वो एक बहुत ऐसी शख्सियत थे जिन्हें मिलने के लिए बहुत से लोग, मैं बाद की ज़िंदगी में मैं अर्ज़ करता हूँ कि बाद की ज़िंदगी में बहुत से लोग यहाँ आए जब वो बौ-ए-ख़ के नाम से अदबी दुनिया में मुतारिफ़ हुए और किताब भी छपी जो बाद काफ़ी लोगों को तक पहुँची। मेरी वालिदा बाप के हवाले से तो सैयद थीं और माँ के हवाले से मुग़ल थीं। उनके जो मेरे नाना जान जो थे वो वहाँ लखनऊ में रहते थे और मेरी जो वालिदा हैं वो कलकत्ते में पैदा हुई थी। इसके बाद मेरे नाना जान की वफ़ात के बाद वो यहाँ लाहौर में आ गई और मुग़ल हवेली में रहीं। यहीं फिर मेरे वालिद से उनकी शादी हुई और वो लोग यहाँ पर गांव में आ गए। मेरी तालीम का आगाज़ इस प्राइमरी स्कूल से हुआ जो हमारे गांव में उस वक्त वाहिद स्कूल था। ये आज से कोई 80 बरस पहले वाक़या है और मेरे वालिद मुझे लेकर आए थे यहाँ स्कूल में और फिर मुझे रोहतांग छोड़कर चले गए थे, लेकिन कुछ ही अरसे के बाद मेरा दिल लग गया और मैं लड़कों के साथ तालीम में मसरूफ़ हो गया। यहाँ कोई 4 साल तालीम हासिल करने के बाद मुझे वालिद साहब ने एक करीबी गांव के मिडिल स्कूल में भेज दिया। वो सिखों का गांव था, चक 34 जनूबी का। ये चक 56 का प्राइमरी स्कूल था और वो चक 34 का मिडिल स्कूल। मैंने वहाँ पर कोई 3 साल गुजारे और जिस उस्ताद के साथ मैं रहता था उनका तबादला हो गया सिलां वाली में, तो वो मुझे अपने साथ ही ले गए। तो 1 बरस मैंने सिलां वाली में गुजारा। इसके बाद मैं मिंट गुबरी चला गया अपने चाचा के पास
وہ اس وقت سہیوال نہیں بنا تھا، منٹگمری کہلاتا تھا، اور وہاں سے واپس آ کر پھر میں نے سرگودا گورنمنٹ اسکول سے میٹرک کا امتحان 1937 میں پاس کیا۔ اس کے بعد میں 2 سال کے لیے جھنگ چلا گیا، جھنگ انٹرمیڈیٹ کالج میں داخل ہو گیا۔ تو اس وقت ڈاکٹر سلام جو تھے، جو بعد میں نوبیل پرائز انہیں ملا، وہ بھی اس اسکول کے طالب علم تھے، لیکن مجھ سے 2 سال پیچھے تھے۔ وہاں سے پھر جب میں نے ایف اے کر لیا تو میں گورنمنٹ کالج لاہور میں چلا گیا۔ اسکول کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ جہاں پر انسپیکٹر کا آنا ایک بہت بڑا واقعہ ہوتا تھا، اور ہمارے جو استاد تھے وہ عام قسم کے پرتکلف لباس میں نہیں ہوتے تھے، وہ تہمت باندھتے تھے، لیکن انسپیکٹر کے آنے سے پہلے وہ ایک لڑکے کو یہاں نہر کے کنارے متعین کرتے تھے کہ وہاں سے وہ ایک جھنڈی ہلائے گا کہ انسپیکٹر صاحب آ رہے ہیں۔ تو اس وقت وہ کمرے میں جاتے تھے اور جا کر شلوار پہنتے تھے اور پگڑی سر پر رکھتے تھے اور آ کر بیٹھتے تھے، اور جب وہ انسپیکٹر چلا جاتا تھا تو اسی لمحے وہ جا کر دوبارہ کمرے میں اپنا جو دیہاتی لباس ہے وہ پہن لیتے تھے۔ یہ بات مجھے اچھی طرح سے یاد ہے۔ جب میں اسکول میں تھا تو میں والی بال کھیلا کرتا تھا، اور اس کے بعد جب میں گورنمنٹ کالج جھنگ میں طالب علم تھا تو میں نے ٹینس کھیلنا شروع کی، اور 2 سال تک میں ٹینس کھیلتا رہا، لیکن پھر گورنمنٹ کالج لاہور جا کر میں نے کوئی گیم نہیں کھیلی، میں اپنی تعلیم میں پوری طرح سے مصروف ہو گیا۔ میں اتنے جناب سن 55 آیا میڈل کر کے، اس تو بعد آغا صاحب کے نال ہی ساتھ رہا، فیساں فوساں سانوں وہی دیندے رہے نے، میٹرک اتنے لالیاں کیتا میں، اس تو بعد آغا صاحب پیا ذمہ دارہ دے وچ، اور آغا صاحب نہایت شفیق ہمدرد اور بہت ہی خلوص والے انسان نے۔ میرا جمپال اتوں کا ہی ہے، میں شروع تو جاننا آغا صاحب نو، بہترین آدمی، میں سارا کچھ اتھے ہی جمیا پڑھیا، اتھے ہی میں انہاں دے کول ہی، تے بہترین بہت اچھا، ایڈا نیک بندہ ہی کوئی نہیں مل سکتا۔ آغا صاحب سارے چک دے بڑا اچھا سلوک برتاؤ کرتے ہیں، غریب کی ہمدردی کرتے ہیں، سارے جڑا بیٹھا تقریباً لوگ بیٹھے نے انہوں کی بڑی ہمدردی کرتے ہیں، تو بہت ہی اچھی جی انہوں کی وہ خاصیت ہے۔ تو فرشتہ نے صرف بندے نے جی بہت اچھے نے جی، عوام واسطے بڑا کچھ نہ کیتا ہے جی۔ گورنمنٹ کالج میں تعلیم حاصل کرنا ایک بہت بڑا تجربہ تھا میرے لیے، کیونکہ میں چھوٹے چھوٹے اسکولوں اور کالجوں سے وہاں پہنچا تھا۔ تو اس وقت گورنمنٹ کالج لاہور کے بارے میں یہ بات مشہور تھی کہ دی بیسٹ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ایسٹ آف سویز، پوری دنیا کے حوالے سے وہ کہتے تھے کہ سویز کے کی طرف جو ادارے ہیں، تعلیمی ادارے، ان میں بہترین جو ہے وہ گورنمنٹ کالج لاہور ہے۔ اس وقت ایک انگریز یہاں کے پرنسپل تھے ڈنی کلف، اور 1 سال کے بعد ڈنی کلف تبدیل ہو کر چلے گئے اور ان کی جگہ پھر پروفیسر سوندھی آ گئے۔ پروفیسر سوندھی بہت مشہور ہوئے اور کافی عرصہ تک وہ یہاں پر ہے، پارٹیشن تک وہ تقریباً یہیں رہے، اور ان دنوں میں بہت سے اساتذہ تھے ہمارے، بہت سے انگریز بھی تھے جو پڑھاتے تھے، اور اب صوفی غلام مصطفیٰ تبسم وہ مجھے اچھی طرح یاد ہیں کہ ان سے پھر ملاقاتیں تو نہیں ہوئی تھیں، لیکن انہیں ہم دور سے دیکھ لیتے تھے اور بہت انسپائریشن محسوس کرتے تھے۔ گورنمنٹ کالج جھنگ میں تو میرے مضامین فارسی، تاریخ اور فلسفہ تھا، خاص طور پر وہاں پر لاجک وغیرہ پڑھائی جاتی تھی، تو ان میں میری دلچسپی بہت زیادہ تھی، اور بعد ازاں بھی ان میں بہت زیادہ میں نے کام کیا، خاص طور پر فلسفے میں، تاریخ میں، اور یہ جو میں نے ادب تخلیق کیا اس میں بھی یہ عناصر بڑے عجیب طریقے سے جذب ہوتے چلے گئے۔ تو یہ میرے مضامین تھے۔ وہاں پر جب میں گورنمنٹ کالج لاہور میں آیا تو میں نے اکنامکس لے لیے، یہ والد صاحب کے کہنے پر، مجھے اس میں دلچسپی کوئی نہیں تھی، لیکن انہوں نے کہا کہ اکنامکس کرنی ہے، تو میں نے اکنامکس کا سبجیکٹ لے لیا، اور پھر ایم اے میں نے اکنامکس میں کیا۔ کالج سے فراغت پانے کے بعد میں نے کچھ عرصہ کے لیے تو سیاحت کی، یعنی برِ صغیر کی سیاحت، اور میں بامبے چلا گیا، وہاں سے پونا گیا، تو گھوڑوں کا کاروبار تھا ہمارا، تو اس سلسلے میں مجھے والد صاحب نے کہا کہ بہت سے سٹڈز جو ہیں وہاں کے جا کر دیکھوں، تو میں گھومتا رہا۔ اس کے بعد میں 2 بار کشمیر بھی گیا اور ڈلہوزی بھی گیا، اور وہاں پر کانگڑے بھی گیا، یہ ساری جگہوں پر میں پھرتا رہا۔ گاؤں میں میرا بھانجا تھا، شمس آغا اس کا نام تھا۔